امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نسوڑو کرنے والی سازش کے بنا امام حسین کے فرقے جو امام حسین کے ایک مسلک جو امام بنایا کربلا کے ایک فرقے سے آگاہ پہ ہوئے لیکن کربلا تم یوٹیوب تے دسو تم گوگل وکیپیڈیا تے دسو کربلا جو زوارن جاتا ہوں فیس بک پہ ویڈیو دسو ہر مذہب جمع ہوگا ہر مسلک جمع ہوگا وہ تب عرض کیم نہ مولا جی وہ پینچی کرم نوازی یا انہوں نے سب سازشوں لگ یزیدی تولے جوں سب خرچ تکلیفوں چھ محنتوں چاہوں سب پہنچ جائے تھے مولا جی کہے محنت جو اثر اج تائیں جی کو بھی اچھے تھو جی کو بھی اچھے تھو کمال کے لیے مجلس اعزاء کے تفریح جو ذریعہ نہ بنا مزہ وٹھن جی جائے نا اے سرائی گر جی جائے نا اے سر بھلوا گر بھل نہ بابا اس درس گا ہو یہ تا سکھن مقصد ہے یہ تا حاصل کرن مقصد ہے یعنی کہ درس گاہن جا میڑا کا بڑا وہی نہ کہ اوے عوامی میڑا کا بڑا ہوں جو اس اساں جی زبان ماں ہر ایک تائیں پہنچے ہی تا ہی ہر ٹھائن واری درس گا ہر یزیدی سالار ہوئیو حسینی سپاہی یزیدی سالار منجھان حسینی ساتھی سپاہی بنائن مقصد آزاداری جو ہر جائے ہر جائے ہر محفل ہر کچہری کیا تو حسینی سفیر مانا وہ رگو مجلس ازا ہوجے تب ہے سفیر نہ ہے ہر جائے جی سفیر تاں جی اولی اجے کے متاثر یا تاں جو انداز اڑو ہاں گفتگو جو طریقہ اڑو ہو جے اساں تا ہکڑے ہکڑے چے اساں کے رحم محسوم ان دے پڑھوں گا اساں کے یعنی کمال درجے جی اعلی انسانیت کا ہن تا بدھایو یہ تو سب متفق ہیں نگال تے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام سان جو جنگی ہوں ان دی خلافت دے ظاہری خلافت دے دور جمل ہو جے صفین ہو جے یا نہروان ہو جے انہاں سب نے مولا علی حق تے ہویا مخالف باقی پر تو مولا علی جو پنجو خط نہج البلا گاوار ہو جن مولا جنگ جمل لے نکتا خط میں چھا لکھیا ہوں خط جا لفظ تاں خط میں لکھیا ہوں ماں نکتو آیا یا حق جے لائے یا حق جے خلاف خط جا لفظ تاں یا حق وارو بن جی نکتو آیا حق جے خلاف نکتو آیا یا عدل جے لائے جنگ تو کیا یا عدل جے خلاف آیا دسو جے صحیح آیا تو مجھے ساتھ مولا علی دعوت یہ تھوڑی ہے مولا علی تو سجے تو بدھو مکھے دماغ استعمال کرے پان سمجھو تو گال صحیح تو کیا غلط تو کیا وہ جو صحیح ہو جاتا گل اسا جو انداز ہی ہو تو بدھو اگر نہیں بدھو سمجھو جو پڑھو یہ پڑھو پان پے جے کو صحیح لگے ان کے من ائی تبلیغ کی اجازت سب نے کیو جان کر کہ اجازت ہے بابا کو یزید کے جائز خلیفہ بنے تو اجازت گل ہے بابا ثابت کرے نہیں کوئی اعتراض نہ ثابت کرے اسا ثابت کرا سی یزید گلا تو جو منیندڑا ثابت کرے ان کی اجازت ہو جائے موکھے بھی اجازت ہو جائے کو جے کرے سائن زہرا سلام اللہ علیہ کے صلی اللہ علیہ وسلم فدک جے معاملے میں صحیح نہ تو سمجھے نعوذ باللہ تو ٹھیک ہے بھلی اجازت تھا سو بابا گال سانو اندیو تا کھلن دیو نا زبان بند ال بیت وٹ نہ ہے ال بیت وٹ یو نہ ہے تے گال ہن تے بند شنو ال بیت علیہ الصلوۃ والسلام سدائیں دلیلن سا زبان بندی کرائی دلیلن سا ثابت کرے دی نو اتی تے پتہ ہی یو وقت نہ سائن سب بہن جائے تے اگر جان میں ہو جے سکھن مقصد ازاداری سکھن ایں سے کرن ہر حال میں ان فکر کے پکڑنے جو انداز جو پائے ماں محسوس ہوتا ہے وہ یہ بالکل بھی نہ ہے تو غلط ہے ماں صحیح ہے یہ ایما جی پوری تعلیمات میں خطابان میں تقریر میں کچہر میں خطر میں نظر بلا کا سجو پڑھو دلیل کا سمجھا اندر کا کی دلیل ہے سائیں زہرا سلام اللہ علیہ جو خطبہ پڑھو یہ بھی جو خطبہ جو انداز پہ سو یہ بھی خطبہ میں کہیو یہ احتجاج ہے علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہتے حکومت کھسیو ہوا پر بی بی جو انداز دسو تو کی قرآن جی آیت نو سان مٹھڑے انداز میں دلیلن سان ثابت کیو اپن جو موقع کیتے بھلے انداز بی بی جی پتہ نہیں کتھے بھی غلط لفظ نہ اسا نے مرشد ہے ڈا تو
مرید انہن حضرتاری نور پنن جی چند ہی مولا جی نورانیت صرف صحیح ذہن ہو جیس کیری بر یزیدی ہو بابا پہنے یزیدی ہو نا دی محرم تا یزید جس نے مولا راستو نے توڑو کہ یزیدی آنا یزیدی ماں حسینی تھی یزیدی ماں حسینی تھی مدولیت خیر زہر عثمانی ہوئی عثمانی ماں حسینی تین جی رات گھٹ میں گھٹ تری ہمانوں گھر کل رہے لشکر یزید چھرے مولا جی کافلے میں آیا ہیں جی کسی کو شہید نہیں تائیں یزیدی لشکر میں رہتے جکڑہ حاصل کرن جی صلاحیت اتھس حسین اتے بھی شفاعت لینے نہ پوچھ میں تھیندو کہہ رہا ہاں حسین جی تڑے دا نفرت تو پکڑن وارو میں تھیندو کہہ رہا ہاں کہ بجائن وارو سب حسین دا مہمان ہے حسین تے کرن تے ونی در کھڑکائے سے کھرن وچ حسین جی عمر تا مدینے دا در کھڑکائے کھڑکائے چاوندی رہی گدیری دا چوک سارے کے لہجے سارے کے جگہ اساں تے جے امام جی حکومت جے لے کوشش تا کیو اونے جے بارے میں سن فرمایا ہو تو وہ چھا کندو دنیا کے عدل سان بھری او ڈاڑ شاہ بھرے ہوندی او عدل سان بھرے چھدی سب نے کی عدل دی ایسا بھی ہو سب نے کی چار چلتا تھے مسیح عالم علی کے مسجد جے محراب میں نہ کرے شہید پہ عدالت میں سب عدالت دی عدالت ان درجے دی عدالت ہوندی روایت میں آ جو تیر جترو کنسا ظلم تو نتھی دو پر اتریو نعمت والا جے طرف نازل تھی دیو جو زکاة کڑھی دین دی زکاة وٹھن والا نر مستحق لاندو ہی دو خمس کڑھیو بین دو خمس جو مستحق کو مر لاندو ہی دو وہ فقیر نر ہندو ضرورت نر ہندو ہر چین کہتا ہے کرے اصلا جو اصل حدف ازاداری جو حدف مخالف فرقوں نہ ہے ازاداری جو هدف ظالم حکومتوں آہن امام زمانہ جی حکومت آہن جو هدف آ تخت امام جو آ زرداری جو نہ ہے ولی مدن ناراض سے ہو راہ شریف جو نہ ہے قرآن خان جو نہ ہے امام زمانہ جو آ امام زمانہ جو لائے کوشش کرنی آسان ادھائن ہو آ علی جی حکومت اللہ حکومت ہوئی رکھر دفعہ جنہ ماضی کوفے میں آئے مولا جی شہادت کا پو کوفے میں اچھی ہکڑی مائی ہوئی مومن یعنی سودا اڈھڑی مائی ہو جن کے گھرائے چی آئیں اوہ ہوئی ہیں نا علی جی حمایت میں تقریروں کرے کرے شعر پڑھی پڑھی مجھے خلاف پھڑکائیں پئی کہ اللہ جو دشمن آ وڑو ہے نسا بھائی چھو ہاں لیکن چڑائیں لے انہیں علی تو مری جو یہ چاہیے ممنیانی اوچ داروں لے روئیں لے مجھے چھوکی رہی ممنیان کے نڈو بے دردی سے شہید کرائیں گے شہید کرے روئے تھے کتو گھنٹ نہیں تھی نا چھوکی رہی کہ روئیں کرے تھی تو مجھے علی یاد دیا گیا کہ ایک دفعہ علی جو گورنر کچھ حق کھاتے حق لکھے کہ ماوی ماس حق بٹھن ہمارے مسجد علی جو امامت کسی دی علی جو عدالت کسی کے لیے مسجد نماز اسے پوڑا دی ہوئی ہوئی ہے مولا علی وضو کرے نماز پڑھائیں منی رہے ہوا ہے اتے ہی مائی پوتیا کہ یہ وقت جا حاکم جو حق تنجے گورنر کھاد ہوا کہ مولا علی اتے ہی وہی رہے جمعیت بیٹھیا وہی رہے چاہیے اما دیہ تو کہ حق پہیا ملا تو جمعیت پو تھیندی مولا بدھو لکھی رہی نہیں میں کہ ہٹایا ہی مکہ پانچو حق ملیو علی کو نماز پڑھائی آنے بھی دی کر رہا ہے ماویا تو چھے ہو نا علی تو مری گیو آوچ گار مڈے رنو سے انہ کرے خدا جو قسم علی نہ ہے مری گیو عدالت میں حکومت امام زمانہ عدالت جلائے ہوں گی ہر مانو کو نجد حق ملا ازاداری انہیں ظالمن جے خلاف ظالمن جے خلاف سجو بورو بڑو پیوا کرڑن جا منگلا دسو جے سجی سندھ تباہ تھی وئی بور میں گرو ویندا تیندا تھا پاکستان دیوا جو تھن وارو وا سب نی سیاست دان نی فوجن جا اساسا ٹیٹر سو دفعہ ودی گیا انہاں سان جنگ حکومت انہاں جو حق نہ ہے پھڑی دڑن جو لٹی دڑن جو کھائیں دڑن جو حکومت امام زمانہ جو حق ہر کہیں حکومت ازاداری جنگ آہے سالمن جی پہارے دارن جی خلاف سرمایہ دارن جی خلاف جاگیر دارن جی خلاف تھگن جی خلاف پرن جی خلاف گھاڑے رن جی خلاف چورن جی خلاف ازاداری کے سنی سان وابی سان ہندو سان